بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں محمد یونس۔ آج میں آپ کے لیے ایک بار پھر ذہنی آزمائش کے 5 سوال لے کر آیا ہوں۔ میں ہر سوال کا جواب 10 سیکنڈز بعد بتاؤں گا۔ ان 10 سیکنڈز میں آپ اپنا آنسر سوچ کر کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو مزید وقت درکار ہو تو آپ ویڈیو روک کر بھی سوچ سکتے ہیں، اپنے آنسر کمنٹ ضرور کیا کریں۔ اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹس ملتی رہیں۔ سوال نمبر 1، وہ کون سی چیز ہے جو ہمیں پڑھنے اور لکھنے میں مدد دیتی ہے لیکن نہ وہ پین ہے اور نہ ہی کاغذ؟ سوال نمبر 2، دنیا کا وہ کون سا ملک ہے جہاں سال میں 11 مہینے ہوتے ہیں اور ابھی وہاں 2013 چل رہا ہے؟ اس کا جواب ہے افریقہ کا ملک ایتھوپیا۔ سوال نمبر 3، وہ کون سا ملک ہے جس کی اپنی کوئی آرمی نہیں ہے؟ اس کا جواب ہے کوسٹا رائس۔ سوال نمبر 4، وہ کون سا ملک ہے جو سطح سمندر سے بھی نیچے ہے؟ اس کا جواب ہے نیدرلینڈ۔ سوال نمبر 5، وہ کون سی چیز ہے جسے ہم دیکھتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نہیں دیکھتے؟ اس کا جواب ہے خواب۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر بھی کر دیں تاکہ یہ معلومات دوسروں تک بھی پہنچیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔